السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بدلتے ہوئے رویوں کی پرواہ نہ کیا کریں، کیونکہ لوگ روزانہ مختلف احساسات کے ساتھ جاگتے ہیں۔ انمول ستارے 99۔ قبریں جتنی بھی پرانی ہو جائیں، مگر فاتحہ پڑھنے والوں کے دکھ تازہ ہی رہتے ہیں۔ انمول ستارے 99۔ اللہ سنتا ہے اپنا ہر غم، اللہ کے حوالے کر دو، کیونکہ کوئی سنے یا نہ سنے اللہ تو سنتا ہے اور جانتا بھی ہے۔ انمول ستارے 99۔ خوبصورتی کی تلاش میں ہم چاہے پوری دنیا کا چکر لگائیں، اگر وہ ہمارے اندر موجود نہیں تو کہیں نہیں ملے گی۔ انمول ستارے 99۔ خوشی کے پھولوں سے اتنا پیار نہ کرو کہ اس کی پنکھڑیوں سے غم کا آرگ ٹپکنے لگے۔ انمول ستارے 99۔ کوشش کریں زندگی کا ہر لمحہ اپنی طرف سے سب کے ساتھ اچھے تعلقات سے اچھا گزرے، کیونکہ زندگی نہیں رہتی لیکن اچھی یادیں ہمیشہ زندہ رہتی ہیں۔ انمول ستارے 99۔ اولاد چاہے جیسی بھی ہو، ماں دعا ہی دیتی ہے، ماں کا احترام کریں اور زیادہ سے زیادہ خیال رکھیں۔ مول ستارے 99۔ محبتیں اساسہ ہوتی ہیں، ان کی قدر کریں، انہی کی وجہ سے آپ بیٹھے بیٹھے مسکرانے لگ جاتے ہیں۔ انمول ستارے 99۔ اگر آپ کو معلوم ہے کہ آپ مسکراتے ہوئے بہت اچھے لگتے ہیں، تو یہ مسکراہٹ اوروں میں بانٹ کر دیکھیں، آپ کے چہرے کے ساتھ آپ کا دل بھی خوشی محسوس کرے گا۔ انمول ستارے 99۔ اپنے باپ اور بھائی کے علاوہ لڑکیوں کو کبھی بھی کسی دوسرے مرد پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، لڑکیوں کی عزت بہت نازک ہوتی ہے۔ انمول ستارے 99۔ قرآن پاک کی خوبصورتی یہ ہے کہ تم اسے بدل نہیں سکتے، لیکن یہ تمہیں بدل دیتا ہے۔ انمول ستارے 99۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے، کوئی تمہارا دل دکھائے تو ناراض مت ہونا، کیونکہ قدرت کا قانون ہے، جس درخت کا پھل زیادہ میٹھا ہوتا ہے لوگ پتھر بھی اسی کو مارتے ہیں۔ انمول ستارے 99۔ کچھ لوگ کچھ بھی نہیں کرتے مگر لوگ ان سے پھر بھی خوش رہتے ہیں، اور کچھ لوگ جان نکال کر ہتھیلی پر بھی رکھ دیں تو پھر بھی ان کی قدر نہیں ہوتی۔ انمول ستارے 99۔ جو اللہ سے معاملہ درست کر لیتا ہے، اللہ پاک لوگوں میں بھی اس کا معاملہ درست فرما دیتے ہیں۔ انمول ستارے 99۔ کبھی بھی کسی کو تکلیف مت دیں، جانداروں کو دی جانے والی تکلیف یقیناً آپ کی دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ بھی بن جاتی ہے، اور آخرت کا حساب الگ سے دینا ہوگا۔ انمول ستارے 99۔ کچھ تکلیفیں ہمارا امتحان لینے نہیں، بلکہ ہمارے ساتھ جڑے رشتوں کی پہچان کروانے آتی ہیں۔ انمول ستارے 99۔ کامیابیوں کے دروازے شروع میں تنگ ہوتے ہیں، کشادہ راہیں انسان کو دھوپ چھاؤں دیکھنے کے بعد ہی ملتی ہیں۔ انمول ستارے 99۔ دعائیں کروائی نہیں جاتی، دعائیں لی جاتی ہیں۔ جتنا جلدی انسان اس حقیقت کو سمجھ لے، اتنی ہی جلدی اس کی دنیا اور آخرت سنورنے لگتی ہے۔ انمول ستارے 99۔ تو فرینڈز، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا،
और दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर लें, और स्पेशली उन लोगों का ज़रूर ख्याल रखा करें जो आपको बेहद प्यार करते हैं, जिनकी खुशियां आपसे वाबस्ता हैं। थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।